बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, आप सभी को पता है कि कुरान पाक में सूरा यासीन की कितनी अहमियत है मेरे प्यारे दोस्तों। और सूरह यासीन को मेरे प्यारे हजरात कुरान मजीद का दिल बताया गया है। मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक का दिल सूरह यासीन को बताया है, फरमाया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये वो सूरा है, अगर आखिरी वक्त में जब किसी की रूह कब्ज होने का वक्त होता है, अगर इसको सुनाया जाए तो उसकी रूह कब्ज आराम से हो जाती है दोस्तों, क्योंकि उस टाइम बड़ी शक्ति होती है मेरे प्यारे हजरात। ये वही जानता है जो इस दुनिया से जा रहा है मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि रूह जब निकलती है ना, बड़ा दुख होता है। तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना। और दोस्तों, जब ये सूरा यासीन पढ़ा जाता है तो उस मरने वाले को पता भी नहीं लगता कि मेरे साथ क्या हुआ। इसकी बहुत फाजिलत है मेरे दोस्तों। इसे पढ़ने से क्या क्या बरकतें मिलती हैं और क्या क्या फाजिलत हो जाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अखलाक से सूरा यासीन पढ़ने पर मगफिरत कैसे होती है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने किसी रात में अल्लाह ताला की रजा के लिए सूरा यासीन पढ़ी तो उसकी मगफिरत कर दी जाती है मेरे प्यारे दोस्त। इतनी ताकत है इस सूरा यासीन में मेरे प्यारे दोस्तों। हमें लगता है कि ये एक सूरा है, लेकिन ये अल्लाह की वो सूरत है दोस्तों जो कि हमें समझ में नहीं आएगी। और आज के दौर में मेरे प्यारे दोस्तों, हम कुरान से दूर जा रहे हैं, कुरान की फाजिला से हम दूर जा रहे हैं, फजाइल कुरान से हम दूर जा रहे हैं। क्या अल्लाह ताला ने हमें किस मकसद से हमें ये पाक बरकत किताब, तमाम किताबों की सरदार हमें दी है, और इसमें यासीन सूरत दिया है दोस्तों। ये सूरा यासीन की फाजिलत कैसे कैसे मैं बयान करूं, ये कुरान पाक में खुद आप पढ़ सकते हो दोस्तों। और किसी भाई को पढ़ना भी ना आता हो, कोई भी जुबान ना आती हो, क्योंकि एक ये ऐसी सच्ची किताब है जो कि हर किसी जुबान में आपको मिल जाएगी। तो नंबर 2 मेरे प्यारे दोस्तों, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरा बकरा कुरान मजीद का कोहान यानी सबसे ऊंचा हिस्सा है। उसकी हर आयत के साथ 80 फरिश्ते उतरते हैं, और आयतल कुर्सी अर्श की नीचे से निकाली गई है, यानी अल्लाह ताला के खास खजाने से नाजिल हुई है। फिर उसको सूरा बकरा के साथ मिला दिया गया है, यानी उसमें शामिल कर लिया गया है। और सूरा यासीन कुरान करीम का दिल है मेरे प्यारे हजरात। उसको जो शख्स अल्लाह ताला की रजा और आखिरत की नियत से पढ़ेगा तो यकीनन उसकी मगफिरत कर दी जाएगी। लिहाजा उस सूरत को अपने मरने वालों के पास पढ़ा करो ताकि रूह के निकलने में आसानी हो मेरे प्यारे दोस्तों, जो मैंने आपको शुरू में ही बता दिया। ये वो सूरा यासीन है दोस्तों, कुरान पाक का दिल बताया गया है इसको। तो मेरे प्यारे दोस्तों,
جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن کریم کے ایک سورت کی 3 آیت ایسی ہیں کہ وہ اپنے پڑھنے والے کی شفاعت کرتی رہتی ہے یہاں تک کہ اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ وہ سورہ تبارک الذی ہے دوستو۔ بعد نماز فجر 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے پر مغفرت ہو جائے گی دوستو، اور اللہ تعالیٰ اس انسان کے سارے گناہ بخش دے گا میرے پیارے حضرات۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے صبح کی نماز پڑھی پھر بولنے سے پہلے 100 مرتبہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھی تو اللہ تعالیٰ اس کے 1 سال کے گناہ مغفرت فرما دیں گے میرے پیارے حضرت۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو اتنی مشکلیں حل کرنے کے لیے اتنی آسان سی شرط رکھی ہے، لیکن آج کا دور دوستو مسلمان کو کچھ سمجھ نہیں ہے۔ مسلمان دن پہ دن میرے پیارے حضرات بد سے بدتر ہو رہا ہے، اور جہاں دیکھو وہاں پہ فضیلت کرا کے بیٹھا ہے مسلمان، کیونکہ اپنے راستے سے بھٹک گیا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرنے پر مغفرت۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرے گا تو اس کے قدم سے لے کر آسمان کی بلندی تک نور ہو جائے گا، جو قیامت کے دن روشنی دے گا، اور گزشتہ جمعہ سے اس جمعہ تک اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو، قرآن پاک ہماری ایک حرف قرآن پاک کا، جو کہ اس میں رحمت ہی رحمت ہے، مغفرت ہی مغفرت ہے، لیکن آج کے دور میں دوستو کسی بھی بھائی مسلمان کو ضرورت ہی نہیں ہے قرآن پاک کھولنے کی۔ اس کے 2 لفظ 2 رکوع ہم پڑھ لیں اور اس کا ترجمہ پڑھ لیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے۔ اگر ہم دیکھیں گے میرے دوستو، صبح جب مسلمان اٹھتا ہے کیا کرتا ہے، اپنے بچوں کو کیسی تربیت دیتا ہے؟ وہ یہ دیتا ہے کہ دنیا میں کیسے تم انجینئر بنو گے، ڈاکٹر بنو گے، وکیل بنو گے، اور کیسے دنیا کو لوٹنا ہے، کھسوٹنا ہے۔ بڑے بڑے وعدے کرتا ہے اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے بیٹوں کے ساتھ، مگر یہ نہیں سوچتا کہ تم اچھا انسان بنو گے۔ اگر میرے دوستوں میری باتیں تھوڑی سی بھی سچی ہو تو کامنٹ میں بتانا، اگر میں غلط بول رہا ہوں تو مجھ کو گالی دے کے جانا، میں اس کا کوئی بھی شکوہ گلہ نہ کروں گا۔ ہر گھر کی یہی کہانی ہے میرے پیارے دوستو۔ 1% لوگ مسلمان ایسے ہوں گے جو کہ چاہیں گے کہ میرا بچہ نیک اور اچھا بنے، دنیا کے لیے بھی ترقی کرے اور آخرت کے لیے، لیکن 99% کا لوگوں کا میں دوستو میرے سامنے آ جاؤ، جو اپنے آپ کو سچا سمجھتا ہے، ایک بار میرے سامنے آؤ اور مجھے بتا دو، میں تمہاری باتوں سے ہی سمجھ جاؤں گا کہ تمہارے میں سچائی کتنی ہے، اپنے دین کی طرف چلنے کی سچائی کتنی ہے، اللہ سے محبت کرنے کی سچائی کتنی ہے۔ تو میرے پیارے حضرات، میری باتیں بری لگ سکتی ہے، اس کے لیے ہم معذرت چاہتے ہیں، مگر یہی حقیقت ہے ایمان والو۔ یہ ایمان والو، اس رب کو پہچانو جس نے تمام نعمتوں سے تمہیں نوازا ہے۔
ایک ایک نعمت کا تم اس کا دوستو شکر ادا نہ کر پاؤ گے. یہ گواہ ہے سورہ رحمان. سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ نے سب نعمتوں کے لیے بیان کیا ہے اور انسان کیا کیا کر رہا ہے. اور دوستو آخریت میں جمعہ کی رات میں سورہ یاسین پڑھنے پر مغفرت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جو کوئی جمعہ کی رات کو سورہ یاسین پڑھے گا اس کی مغفرت ہی مغفرت ہو جائے گی. آمین.